الرحمن الرحیم السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب اللہ پاک سب کو خوش رکھے آباد رکھے تو آج میں آپ کے ساتھ فرائی فش شیئر کروں گی جو بہت مزے کی بنتی ہے تو چلیں اس کو بنانا سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اس فش کو کٹ کرتے ہیں تو یہ دیکھیں یہ لیمن ہے میرے پاس لیمن جوس تین سے چار لیمن کا جوس ہے ये फ्राई हो चुकी है तो इसको हम निकाल लेंगे और तैयार करेंगे